पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। नाज़रीन, पानामा लीक्स के हवाले से दुनिया भर में अभी तक शोर जारी है। बरतानिया में बाकायदा तौर पे लोग सड़कों पे निकल आए हैं और इस्तीफा मांग रहे हैं डेविड कैमरून का, जिन्होंने 2010 से पहले सिर्फ 30,000 पाउंड की ट्रांजैक्शंस अपने वालिद साहब की ऑफशोर कंपनी के हवाले से की थी। लेकिन बरतानिया वाले कह रहे हैं कि जनाब आप टैक्स डॉजर हैं, आप टैक्स इवेडर हैं और आपको इस कुर्सी पे बैठने का कोई हक नहीं है। और बरतानिया में बाकायदा ये प्रोटेस्ट शुरू हो चुके हैं और मंडे पीर आने वाले हफ्ते से अपोजिशन जमातें इस पे भरपूर तौर पे एहतजाज करी हैं और वहां पे बरतानिया में वजीर आजम की कुर्सी हिलना शुरू हो गई है। इसके अलावा अर्जेंटाइन में इन्वेस्टिगेशन शुरू हो चुकी हैं, आइसलैंड में इस हवाले से काफी रौला पड़ा, लेकिन पाकिस्तान में इस हवाले से नाज़रीन अभी तक सियासत जारी है। अवाम को एक ट्रक की लाल बत्ती के पीछे लगा दिया गया है। एक अनाउंसमेंट वजीर आजम पाकिस्तान ने की थी कौम से खिताब पे, और ये पहला कौम से ऐसा खिताब था जिसमें जाती मामला डिस्कस किए गए। कोई कौमी अमूर पे बातचीत नहीं की वजीर आजम ने। अपने बच्चों के जो बिजनेसेस थे, अपने खानदान के जो बिजनेसेस थे, जो जाती मामलात उनके खानदान के बिजनेस से रिलेटेड थे, उसको कौम से खिताब का नाम दे के नवाज शरीफ साहब वजीर आजम पाकिस्तान ने कहा था कि जी हम एक जुडिशियल कमीशन बनाएंगे, इस पे एक रिटायर्ड जज सुप्रीम कोर्ट का, रिटायर्ड जज तो सुप्रीम कोर्ट के अभी तक माने नहीं इस हवाले से। और आज तक की लाल बत्ती एक और चौधरी निसार साहब ने दिखाई कि जनाब FIA का कोई भी आप सर्विंग ऑफिशियल बता दें वो इसकी तहकीकात कर लेगा। इमरान खान साहब ने कहा कि जी शुएब सडल साहब का नाम, तो आगे से आया कि नहीं जी सर्विंग ऑफिशियल। FIA के पास ऑलरेडी भी नवाज शरीफ साहब के हवाले से, असगर खान केस के हवाले से तहकीकात मौजूद है, उसका रिजल्ट अभी तक सामने नहीं आया। और अगर ये वाली तहकीकात भी वहां चली जाती हैं तो जिस तरह बाकी फाइलें FIA के खातों में वहां पे बैठ के मिट्टी जमा कर रही है, शायद इसका भी अंजाम उसी तरह का होगा। नाज़रीन, मैं अपने पैनल्स का आपसे पहले जरा तारुफ करवा दूं। लाहौर से हमें ज्वाइन कर रहे सरदार लतीफ खोसा साहब, साबिक मिनिस्टर भी हैं, साबिक अटॉर्नी जनरल भी हैं, और उससे बढ़कर एक मायनाज वकील भी हैं, सुप्रीम कोर्ट के वकील भी हैं और बहुत अच्छी तरह इन मामलात को समझते हैं, जानते हैं, इनको पता है कि मामलात पकड़े कैसे जा सकते हैं। कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं अली रजा आबदी साहब, और कुछ ही देर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से उनका ताल्लुक है। कुछ ही देर में हमें नईमुल हक साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्वाइन करेंगे और नईमुल हक साहब का बैंकिंग का बड़ा वसी तजर्बा है, तो उनसे भी इस हवाले से सवालात करेंगे। इससे पहले कि नाज़रीन मैं बाकायदा सवालात की तरफ आऊं अपने पैनलिस्ट से, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ये जो मामलात मनी लॉन्ड्रिंग के शुरू हुए, इसमें सारे जो बातचीत अभी डिस्कशन आई वो उस वक्त शुरू हुई जब हुसैन नवाज शरीफ साहब जो वजीर आजम के साहबजादे हैं, उन्होंने कहा जी 2006 में हमने कोई स्टील मिल बेची सऊदी अरेबिया में, और उसके बाद इतने माशाल्लाह हमारे पास पैसे आए कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने ऑफशोर कंपनियां भी खरीद ली, लंदन में फ्लैट भी खरीद लिए। जो पाकिस्तानी सियासत को जो लोग काफी अरसे से फॉलो कर रहे हैं कि जनाब वो कहते हैं कि मामला ऐसे नहीं है, ये मामला बहुत पीछे तक जाता है और अब प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब को आके ये बातें बतानी पड़ेंगी, समझानी पड़ेंगी कौम को कि ये पैसा कब गया, ये पैसा कैसे गया। और ऑफशोर कंपनीज जिनको के टैक्स डॉजर्स कहा जाता है, टैक्स चोर कहा जाता है, कौमी असेंबली में जो इस हवाले से डिबेट हुई उस पे कहा गया कि दुनिया भर से चोरी किया गया पैसा इन ऑफशोर अकाउंट्स में रखा जाता है। और वजीर आजम पाकिस्तान के साहबजादे बड़े फख्र से कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ऑफशोर कंपनीज हैं। मैं आपको नाज़रीन इन ऑफशोर कंपनीज की तादाद भी, कुछ तो पनामा पेपर्स में आई हैं, जिसमें अभी तक जो कंपनीज हमारे सामने आई हैं उसमें नेस्कॉल, नीलसन, कुम्बर ग्रुप, हैंग ऑन, कैस्कन, मिनर्वा ट्रस्ट, मिनर्वा नॉमिनीज, मॉस्फन मैनेजर्स। इसके अलावा नाज़रीन अगर आप स्टोलन एसेट रिकवरी इनिशिएटिव की वेबसाइट पे जाएं, जो कि वर्ल्ड बैंक और अक़वाम मुत्तहिदा का इदारा यूनाइटेड नेशन ऑफिस ऑन ड्रग एंड क्राइम वो चला रहे हैं। अगर हम अदील राजा साहब जरा दिखा दें स्टोलन एसेट रिकवरी इनिशिएटिव की वेबसाइट, आप ये वेबसाइट देखें नाज़रीन, आप में से कोई भी इस वेबसाइट पे जा सकता है, स्टोलन एसेट रिकवरी इनिशिएटिव की वेबसाइट पे, तो आपको वहां पे अदील राजा साहब अगर आप स्टोलन एसेट रिकवरी इनिशिएटिव की वेबसाइट हमें दिखा दें तो उस पे आपको नाज़रीन नजर आएगा, जी मेरे ख्याल हमारे प्रोड्यूसर जी, ये आगे स्टोलन एसेट रिकवरी इनिशिएटिव, ये वर्ल्ड बैंक और UNODC की मुश्तरका इश्तराक से चलाई जाने वाली वेबसाइट है और इस पे हमारे प्राइम मिनिस्टर का नाम
स्टोलन एसेट रिकवरी इनिशिएटिव पे आ रहा है। दो कंपनीज यहां पे लिस्टेड है, एक आप देख रहे हैं चंद्रन जर्सी प्राइवेटेड लिमिटेड, और इसका बेनिफिशियल ओनर दिखाया जा रहा है नवाज शरीफ साहब को, और दूसरी शैमरॉक आपके सामने आ रही है स्टोलन एसेट रिकवरी इनिशिएटिव पे, और इसका बेनिफिशियल ओनर भी नवाज शरीफ साहब को दिखाया जा रहा है। ये वेबसाइट नाज़रीन अरशद शरीफ ने नहीं बनाई, ये ARY ने वेबसाइट नहीं बनाई, ये हमारी टीम ने नहीं बनाई, अक़वाम मुत्तहिदा और UN की मुश्तरका इश्तराक से चलाई जाने वाली वेबसाइट पे बेनिफिशियल ओनर दो ऑफशोर कंपनियों का नवाज शरीफ साहब को दिखाया जा रहा है। और इन दो कंपनीज के हवाले से, और ये वेबसाइट स्टोलन एसेट रिकवरी इनिशिएटिव पूरी दुनिया से जो चोरी किया गया पैसा है उसको रिकवर करने के लिए काम करती है, और यहां पे माशाल्लाह हमारे वजीर आजम का नाम है। इसके अलावा नाज़रीन जो बाकी दस्तावेजात हैं उसमें LG नॉमिनीज लिमिटेड इसका नाम भी आ रहा है, और FG कैपिटल UAE ऑफशोर कंपनी नहीं है FG कैपिटल लिमिटेड, लेकिन ये वो कंपनी है मुत्तहिदा अरब इमारात में जो कि हसन नवाज को उनके बिजनेस के लिए लंदन में पैसे भी भेजती है। तो इस तरह ये तकरीबन 12 कंपनीज आ गई। जब हमने इस पर तहकीकात करनी नाज़रीन शुरू की, क्योंकि हर ऑफशोर कंपनी के साथ कुछ अकाउंट्स लिस्टेड होते हैं, तो हमें यह मालूम हुआ कि जनाब इसमें से कम 2 अरब पाकिस्तानी रुपए चंद ट्रांजैक्शन में 3-4 कंपनीज के वो कारोबार आपस में फैमिली का लेन देन होता रहा है। अगर ये फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन अदील राजा साहब आपको दिखा सके हमारे प्रोड्यूसर, तो आपको पता लगेगा 3,13,000 पाउंड एक दफा ट्रांसफर हुए, 17 लाख पाउंड ये कुंबर ग्रुप की तरफ से हसन नवाज को ट्रांसफर हुए, ये 3,13,000 पाउंड आ गए। फिर इसके बाद ड्यूशे बैंक के जरिए पैसे दिए गए कुंबर ग्रुप को, जो कि टोटल बनते हैं 3.5 मिलियन पाउंड। फिर नीलसन और नेस्कॉल को 3.5 मिलियन पाउंड दिए गए। तो जब इस सब को आप आज के मौजूदा एक्सचेंज रेट पे करें, और ये हैंग ऑन जो कि हसन नवाज शरीफ साहब की है, इस पे भी 55 लाख पाउंड आपको नजर आ रहे हैं। तो ये टोटल अमाउंट मिला के नाज़रीन तकरीबन 2 अरब पाकिस्तानी रुपए बनता है। तो सवाल ये उठता है कि अगर इन चंद 3-4 कंपनीज में 2 अरब रुपए का खानदानी लेन देन हो रहा है कि हसन नवाज साहब और मरियम नवाज शरीफ साहिबा हसन नवाज को, हुसैन नवाज और मरियम नवाज साहिबा हसन नवाज को ये पैसे ट्रांसफर करिए, तो बाकी जो इतनी सारी ऑफशोर कंपनीज हैं उनमें कितने अरब रुपए पड़े हैं, कितने पैसे पड़े हैं? कौम को इस सवाल का जवाब चाहिए होगा, इस सवाल का जवाब देना होगा, और साथ साथ ये भी बताना होगा कि जनाब ये पैसे आपके पास आए कहां से। ये तो नाज़रीन एक मामला हो गया इससे रिलेटेड। मैं कुछ और नाज़रीन आपके सामने तफसीलात रखना चाहता हूं। अगर आप वजीर आजम पाकिस्तान के असासे देखें जो उन्होंने बाकायदा तौर पर डिक्लेयर किए, और इसमें 2013 का जब आप दस्तावेज देखते हैं तो आपको नाज़रीन इस दस्तावेज में नजर आता है कि हुसैन नवाज साहब जो कि बाकायदा ये इकरार करते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह ये ऑफशोर कंपनीज मेरी हैं। आप अपनी स्क्रीन पे ये दे सकते हैं। 2013 में वो तकरीबन $19,14,000 ट्रांसफर करते हैं अपने वालिद साहब को, उसके अलावा 40,000 यूरो ट्रांसफर करते हैं, कोई तकरीबन 5,91,000 पाकिस्तानी रुपीस भी। फिर 2014 की जब आप एसेट डिक्लेरेशन स्टेटमेंट ऑफ एसेट्स एंड लायबिलिटीज देखते हैं प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब की, तो उसमें भी नाज़रीन हमें नजर आता है कि हुसैन नवाज साहब जो कि ऑफशोर कंपनी चलाते हैं वो $19,22,000 अपने वालिद साहब को ट्रांसफर करते हैं। लतीफ खोसा साहब, मेरा आपसे सवाल यह है कि डेविड कैमरून जो कि प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले अपने वालिद साहब की ऑफशोर कंपनी से तमाम ताल्लुकात मुनक़ता कर चुका था, और उस पर सिर्फ 30,000 पाउंड उसका केस बनता है। यहां तो $19,14,000 की एक ट्रांजैक्शन है, 40,000 यूरोस की, और फिर 19,22,000 एक और हुसैन नवाज साहब जो कि ऑफशोर कंपनीज के मालिक है अपने वालिद साहब को भेजते हैं, जो कि सिटिंग प्राइम मिनिस्टर है, और बतौर सिटिंग प्राइम मिनिस्टर वो बड़े अल्हम्दुलिल्लाह फख्र से इन अमाउंट्स का जिक्र भी यहां पे करते हैं। एक शख्स जो ऑफशोर कंपनी चला रहा हो वो किसी और शख्स को पैसे भेजे, तो इस पे सवाल उठने चाहिए कि नहीं उठने चाहिए? देखें अरशद, आपने बरतानिया की बात की है, आप आइसलैंड का देख लें, वो वजीर आज़म मुस्ताफ़ी हो गया। आप देखें दुनिया में जितने महज़ब कौमें हैं या जो जमहूरी रवैये रखती हैं या जो दयानतदारी पर यकीन रखती हैं या जो अवामी खिदमत के जज्बे से सरशार होती हैं, वहाँ तो कोई एक्सीडेंट भी हो जाए तो वज़ीर या वज़ीर आज़म वो मुस्ताफ़ी हो जाता है। हमारे यहाँ तो झूठ की बुनियाद पर शुरुआत होती हैं। हमारे वज़ीर आज़म साहब माशाअल्लाह हमेशा मैं ना मानूं की रट लगाते हैं, इनकार करते हैं, मुनकर हो जाते हैं। जब इन्होंने माफ़ीनामे मांगे लिख के दिए थे, मेरे पास, मैं अटॉर्नी जनरल था, सारे कागज़ मौजूद थे मेरे पास, और हर दस्तखत हर सफ़े पर इनके ही दस्तखत अंगूठे और दस्तखत नहीं थे, बल्कि इनके छोटे भाई साहब
शहबाज शरीफ साहब के, अब्बास शरीफ साहब के, सारे ख़ानदान के बाकायदा उन पर दस्तखत थे। और जिस अंदाज से फिर मोहतरम रफ़ीक तारड़ साहब उस वक्त सदर पाकिस्तान थे, चीफ एग्जीक्यूटिव की एडवाइस पर सदर पाकिस्तान रफ़ीक तारड़ साहब ने आर्टिकल 45 में इनको माफ़ी दी थी, जिसमें ये मुआहदा करके गए थे कि 10 साल ये पाकिस्तान में नहीं आएंगे। फिर जो यहाँ के नादहिन थे, जो इनके ज़िम्मे कर्जे थे और जो इन्होंने सारा कुछ कंसोर्शियम 16 बैंकों के ये मकरूज थे, वो पूरे कर्जे इन्होंने सारा इहाता करके अपना मॉडल टाउन वाली कोठी और दीगर असासे जो है इन्होंने उसके इफ्जाने में जो है उतार के ये दस्तखत बाकायदा सारे मुआहदे मौजूद हैं। और जब वापस आए तो सब चीज़ों से मुकर गए। पहले तो कहा कि हमने किया ही नहीं है मुआहदा, और उसके बाद कहा 5 साल है, और फिर 10 साल का बाहर कैफ। तो इसी तरह जो मोहतरम इसहाक डार साहब का कन्फेशनल स्टेटमेंट, वो भी मेरे पास मौजूद था। कन्फेशनल स्टेटमेंट में उन्होंने एक एक चीज मानी है और बताई है। वो तो कहते हैं वो तो अंडर ड्यूरेस लिया गया था, जबरदस्ती लिया गया था। इसहाक डार साहब देखा कि देखिए, जहाज़ों के जहाज भर के ले जा रहे हैं, अपने बावर्ची तक साथ ले जा रहे हैं और महलों में जा रहे हैं, और खुशी खुशी जिस तरह से जा रहे थे, जाते हुए भी सभी ने देखा। और फिर आने के बाद इन्होंने जिस तरह से सारा कुछ वापस लतीफ खोसा साहब, इस हवाले से मैं एक बहुत बड़ी खबर आज आपसे शेयर भी करूंगा, क्योंकि ये एफिडेविट उसके 4-5 सफात तो मौजूद हैं, बाकी पूरा एफिडेविट गायब हो गया था। उसमें पूरा एफिडेविट हमारे पास आज मौजूद है, इसमें से भी आपको चीजें मजीद बताएंगे। अली रजा आब्दी साहब, आपसे भी मेरा यही सवाल है। बरतानिया में 30,000 पाउंड पे तो सवाल उठ गया, और यहाँ श्योर कंपनीज के मालिक हुसैन नवाज साहब अपने वालिद साहब को $19 लाख एक भेजते हैं, $19,14,000 और $19,22,000 की एक ट्रांजैक्शन है। इस पे कोई सवाल उठता है पाकिस्तान में या नहीं? बहुत शुक्रिया अरशद। देखिए, सवाल तो बहुत उठ रहे हैं और उठने भी चाहिए, क्योंकि ये कौम का पैसा है जिसको जिस तरीके से भी बाहर भेजा गया और फिर बाद में हसन नवाज साहब और हुसैन नवाज साहब इनके हवाले कर दिया गया और फैमिली का एक ट्रस्ट बना दिया कि जी अब ये लोग इसको संभालेंगे। हैरत की बात तो ये है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर, जो कि 3 दफा प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, उनके नाम पे पाकिस्तान में कोई असासा नहीं है। इवन गाड़ियां जो हैं वो भी उनके नाम पे नहीं है। तो ये तो बेसिक है एक तरह से टैक्स चोरी करने का फंडामेंटल, जिसमें आप अपना कोई एसेट ही नहीं डिक्लेयर करना चाहते और सब कुछ ऐसे शो करना चाहते हैं कि आपको गिफ्ट आया या फिर बाहर से आपको पैसा आया, जिसके तहत आप अभी अपना इतना बड़ा महल और इतनी सारे फोर्स को लेके चल रहे हैं। तो ये अनफॉर्चुनेटली एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, और इसमें मैं चौधरी निसार साहब से मुखातिब होकर कहूंगा कि जब न्यूयॉर्क टाइम्स ने बोल के बारे में और एग्जैक्ट के बारे में लिखा था, तो उन्होंने रातों रात एक एक्टिविटी करके 8,000 एम्प्लॉइज की फ्यूचर को एट स्टेक डाल दिया, बर्बाद कर दिया उनको, क्योंकि एक इंटरनेशनल अखबार ने लिखा था। तो ये भी तो एक इंटरनेशनल लीक है और इंटरनेशनल अखबार की तरफ से आया है, और एक अखबार नहीं, दुनिया के तमाम अखबारात में है जी। तो इस पे क्यों नहीं एक्शन लिया जा रहा? इस पे तो इनको इंटरपोल के जरिए इनको हुसैन नवाज, हसन नवाज साहब को बुलाना चाहिए, वापस इनके रेड वारंट्स इशू करने चाहिए। तो ये चौधरी निसार साहब सबसे पहले, मेरे ख्याल में नवाज शरीफ साहब से पहले तो ये रिजाइन करें, क्योंकि जो लॉ एनफोर्समेंट है। अली रजा आब्दी साहब, क्या आप मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की तरफ से ये बाकायदा एक स्टेटमेंट दे रहे हैं कि हसन और हुसैन नवाज को FIA अरेस्ट करे? ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, क्योंकि जो जिस तरह नजर आ रहा है उसके हिसाब से जो हमारे ऊपर जरा सी बात पे इल्जाम लगा के ये इंटरपोल और रेड वारंट्स इशू कर देते हैं, तो ये इवननेस लेके आए ना, ये बराबरी लेके आए। इसमें BBC ने जरा सा वहां पे लिख दिया अथॉरिटेटिव सोर्सेज के बारे में। अली रजा आब्दी साहब, चौधरी निसार साहब के पास इमरान फारूक कत्ल केस की एक एक डिटेल मौजूद है। ऑफशोर कंपनीज का सवाल आता है तो कहते हैं मुझे तो ये पता ही नहीं है क्या बुलाए। हाँ, ये उनको इसके बारे में बिल्कुल भी नहीं पता। और मजे की बात यह है कि इमरान फारूक साहब के कत्ल की जब स्कॉटलैंड यार्ड वहां पे ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशन कर रही है और कह रही है कि जी हम अंडर इन्वेस्टिगेशन डॉक्यूमेंट्स या कोई चीज आपको प्रोवाइड नहीं कर सकते, तो उस पे इनको ये नाराज हो जाते हैं। और दूसरा, जब ये लड़के जो यहाँ पे इन्होंने पकड़ के रखे में, वो जब स्कॉटलैंड यार्ड यहाँ पे कोई 4-5 दफा आके इंटरव्यू करके जा चुकी है और वो कहती है कि ये नहीं है, हमारा किसी काम के नहीं है, ये खुद उसके ऊपर केस शुरू कर देते हैं। तो ये इस तरह का कानून में और फिर दोहरा कानून और दो तरफ का और एक पार्टी को दबाने के लिए तो इस्तेमाल कर लिया जाता है। अब ये बताएं, ये सब मिलके कौम को ट्रक की लाल बत्ती के पीछे लगा रहे हैं इस मामले पे या नहीं? आपकी मुख्तलिफ राय है?
یہ دیکھیں جو اب کچھ نہ کچھ تو ہونا ہے جس سے اس کو انویسٹیگیٹ ہونا ہے. اب وہ کس طرح ہوئے وہ پارلیمنٹ میرے خیال میں بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرے گی. نواز شریف صاحب اپنی طرف سے نہیں ڈیسائیڈ کر سکتے کہ جی مجھ پہ اگر انویسٹیگیشن ہوگی تو یہ جج ہے یا یہ بندہ ہے یہ میرے پہ انویسٹیگیٹ کرے گا. یہ تو پارلیمنٹ میں جائے, پارلیمنٹ بیٹھے اس پہ ڈیسائیڈ کرے کہ کس طرح انویسٹیگیٹ ہوگا, کیونکہ یہ تو ابھی پاناما لیکس کا آئی تھنک یہ فرسٹ فیز ہے. اس کے بعد سیکنڈ تھرڈ فیز آنے ہیں جس میں اور بے شمار نام آئیں گے پاکستان کو, جن لوگوں نے لوٹا ہے, جن لوگوں کو نوچا ہے. اور اسی کے تحت اب پاکستان میں جو ٹیکس کا نظام ہے, اب یہ کس منہ سے دوسروں سے ٹیکس مانگتے ہیں. آج کل میسیجز بھی بھیجے جا رہے ہیں پنجاب ریونیو اتھارٹی کی طرف سے. ناظرین میں آپ کو یہاں یہ بتاتا چلوں کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کو ہم باقاعدہ طور پہ انوائٹ کرتے ہیں اپنے پروگرام میں, لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی کرسی خالی ہے کیونکہ وہ آج کل ہم سے ناراض ہیں کہ جناب آپ حکمران خاندان کے اثاثوں کے بارے میں, ان کے بزنسز کے بارے میں بات چیت کرتے ہیں اور شاید ان کے پاس ڈیفنس دینے کے لیے کوئی آگے سے آرگومنٹ نہیں ہے, اس لیے کم از کم ہمارے پروگرام کا اور اے آر وائی کا انہوں نے بائیکاٹ کیا ہوا ہے. لیکن ہمارا فورم حاضر ہے اور کوئی بھی حکومت بائیکاٹ نہیں کرتی. یہ پہلی حکومت ہم نے دیکھی ہے جو کہ چھپ کے جا کے بیٹھ گئی ہے کہ جناب ہم آپ کے سوالات کا جواب نہیں دے سکتے, تو اس لیے ہم بائیکاٹ کی آڑ لیتے ہیں. نعیم الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, انہوں نے اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کرنا تھا, لیٹ شاید اس لیے ہو گئے کہ عمران خان صاحب کو کل قوم سے خطاب کی تیاری کروائے تھے. نعیم الحق صاحب ایک بینکر بھی ہیں. نعیم الحق صاحب آپ نے کتنی آف شور کمپنیاں لوگوں کو بنوا کے دی جب آپ بینکر تھے؟ میں نے تو کوئی نہیں بنوا کے دی, مگر میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ پاناما وہ ملک ہے جہاں پر لوگ صرف پیسے چھپانے اور ٹیکس سے بچنے کے لیے کمپنیز بناتے ہیں. یہ کمپنیز جو نواز شریف صاحب نے, ان کی فیملی نے بنائی, یہ کہیں اور بھی بنائی, یہ انگلینڈ میں بھی بنائی جا سکتی تھی, یہ مڈل ایسٹ میں بھی بنائی جا سکتی تھی, مگر پاناما میں, کیونکہ میں امریکہ میں بھی کئی سال ایک بینک میں نوکری کر چکا ہوں, مجھے اس بات کا پورا علم ہے کہ پانامینین کمپنیز جو ہوتی ہیں وہاں پہ ٹیکس اور جو سیاہ دھن ہوتا ہے اس کو چھپانے کے لیے پوری دنیا میں اس کو سب سے اچھا ملک سمجھا جاتا ہے. تو اس لیے یعنی اس کی شروعات ہی ایسی بدنیتی سے ہوتی ہے, آپ کچھ چھپانا چاہ رہے ہیں. ٹیکس ڈاجرز اور ٹیکس ایویڈرز کس کو کہتے ہیں امریکہ میں؟ ٹیکس ڈاجرز اور ٹیکس ایویڈرز کس کو کہتے ہیں؟ جی, ٹیکس ڈاجر اور ٹیکس ایویڈر کس کو کہتے ہیں امریکہ میں؟ ٹیکس ڈاجر, ٹیکس ایویڈر, یہ وہی لوگ ہوتے ہیں, وہ وہی جاتے ہیں پاناما میں. اور آپ کو سن ہو کہ ورلڈ بینک نے اس سلسلے میں ایک خاص ایک ڈپارٹمنٹ اسٹیبلش کیا ہے جو پوری دنیا میں ایسی سیاہ دولت کا اسٹولن ایسیڈ ریکوری انیشیٹو. نعیم الحق صاحب آپ اسٹوڈیو پہنچے, میں آپ کو اسکرین پہ دکھاتا ہوں. بالکل, آپ اسٹولن ایسیڈ ریکوری انیشیٹو میں دوبارہ دکھاتا ہوں, آپ اسٹوڈیو پہنچے, ہمیں جوائن کریں. ناظرین میں آپ کو قومی اسمبلی میں اس حوالے ایک ڈیبیٹ ہوئی تھی 9 مئی 2014 کو, اور اس میں وزارت خزانہ یعنی کہ اسحاق ڈار صاحب جس منسٹری کے سربراہ ہیں, منسٹر آف فائنینس ہے, اس کی طرف سے جو جواب پیش کیا گیا تھا میں آپ کو اسکرین پہ بھی دکھا دیتا ہوں اور پڑھ کے بھی بتا دیتا ہوں. اس میں کہا گیا تھا جناب اسپیکر جو پیسہ پڑا ہے ان کے نام, ان کے اکاؤنٹ نمبر ہمیں مل جانے چاہیے. یہاں حقیقت یہ ہے جناب اسپیکر, یہ بڑی دردناک حقیقت ہے کہ 32 ٹریلین ڈالر, 32,000 ارب ڈالر ان ٹیکس ہیونز کے اندر دنیا کے مختلف ممالک سے چوری کر کے رکھا گیا ہے. ان ٹیکس ہیونز کے اندر دنیا کے مختلف ممالک سے چوری کر کے رکھا گیا ہے, جس میں سوئٹزرلینڈ کے 11 بینکوں میں 7,000 ارب ڈالر پڑا ہے. اور ان کے منسٹر نے سپیچ دی ہے کہ پاکستان سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا 200 ارب ڈالر سوئٹزرلینڈ کے بینکوں میں پڑا ہے. جی ہاں ناظرین, یہ ہمارے قومی اسمبلی میں یہ اعداد و شمار پیش کیے گئے اور میں آپ کو وہی ڈیبیٹ دکھا رہا ہوں جس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ان ٹیکس ہیونز کے اندر دنیا کے مختلف ممالک سے چوری کر کے پیسہ رکھا گیا ہے. اور جناب یہ وہی آف شور کمپنیز ہوتی ہیں جن کے ذریعے یہ پیسہ ان بینکوں میں رکھا جاتا ہے, اور سوئس بینکس میں بھی پاکستانیوں کا بے تحاشا پیسہ ہے. شاید اسی وجہ سے اس پہ کارروائی نہیں کی گئی کہ جب کارروائی کا آغاز ہونا تھا, سوئٹزرلینڈ سے یہ معاہدے ہونے تھے اور یہ پیسہ واپس لانا تھا, تو شاید اسحاق ڈار صاحب کو علم ہو کہ ان کے سمدھی کے بچوں کے بھی بیرون ملک آف شور کمپنیاں ہیں اور کہیں وہاں سے سوئس اکاؤنٹ سے وہ رقم نہ نکل آئے. ناظرین یہاں پہ ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک سعید احمد صاحب کا وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب سے کیا تعلق ہے, اور جو انہوں نے ایک حلف نامہ دیا تھا, ایفیڈیوٹ دیا تھا, اس ایفیڈیوٹ میں سعید احمد کے حوالے سے کیا لکھا ہوا ہے, شریف خاندان کے لیے ان کی کیا خدمات تھیں, اور اب اتنی اہم سینسٹیو پوزیشن پہ ان کو تعینات کر دیا گیا انہی خدمات کے عوض جس میں منی لانڈرنگ کے بھی الزامات تھے. ایک وقفے کے بعد
वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि जहां आप इतने ज्यादा अमीर अगर हो जाएं तो फिर आपके कानून आपका कुछ नहीं कर सकता, और अगर आप साथ साथ इतने अमीर होने के साथ साथ आप हुकूमत में भी बैठे हो तो आप अपने तमाम दोस्तों यारों को नवाजते हैं जिन्होंने आपकी कहीं ना कहीं मदद की हो। इस हवाले से नाज़रीन आपको याद होगा 25 अप्रैल सन 2000 का एक एफिडेविट है इसहाक डार साहब का। उसकी बहुत सारी 4-5 सफ़ात हर जगह पे अवेलेबल हैं, पब्लिकली अवेलेबल, लेकिन जो डिटेल्ड एफिडेविट था वो इतने अरसे में कहीं गायब हो गया। उसकी कॉपी हमें मिली तो हमें पता लगा कि जनाब जहां उसमें दीगर और नाम हैं तो उसमें एक ऐसी शख्सियत का नाम भी सामने आया जो कि आजकल डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, और उनका नाम है सईद अहमद साहब। और इसके हवाले से इसहाक डार साहब ने अपने एफिडेविट में कहा था कि जनाब 4 फॉरेन करेंसी अकाउंट थे और इनमें से एक अकाउंट था मिस्टर सईद अहमद का, जो कि फॉर्मर डायरेक्टर थे फर्स्ट हजवेरी मुदारबा के और मेरे बहुत करीबी दोस्त भी थे, और इनमें जो है पैसे डिपॉजिट किए जाते थे फॉरेन करेंसी फंड जो कि शरीफ फैमिली हमें मुहैया करती थी। और इसके बाद इसका कोलेट्रल वगैरह और पूरी कहानी इसमें दी गई है कि सईद अहमद साहब से किस तरह ये पैसे फॉरेन करेंसी अकाउंट्स शरीफ फैमिली के पास वापस दिए गए, फिर ये वाले पैसे अजवेरी होल्डिंग और शरीफ ग्रुप के पास किस किस तरह से गए। लतीफ खोसा साहब, आप अटॉर्नी जनरल भी रहे हैं, और सईद अहमद साहब हमने चेक किया जो अभी डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक हैं वो इस फर्स्ट हजवेरी मुदारबा में काम भी करते रहे हैं। तो पाकिस्तान का स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो कि एक रेगुलेटर है वो कितना इफेक्टिव होगा। जबकि एक और खबर भी मैं आपके सामने रख दूं, जो साबिक स्टेट बैंक के गवर्नर थे यासीन अनवर साहब, जब ये हुकूमत आई तो अक्टूबर 2, 2013 को ये खबर शाया हुई कि सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस के सामने उन्होंने एक बयान दिया कि पाकिस्तान से रोजाना $25 मिलियन कराची, लाहौर, इस्लामाबाद के एयरपोर्ट से बाहर जाते हैं, और ये टोटल अमाउंट साल का तकरीबन $9 अरब बनता है। तो आप समझते हैं कि जो रेगुलेटर हमारा बैठा है वहां पे डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक अगर सईद अहमद साहब हो, जिनका नाम एफिडेविट में इसहाक डार साहब के, तो हमारे इदारे इस फ्लाइट ऑफ कैपिटल को रोकने में कामयाब हो सकते हैं, या अभी भी कोई इस तरह के तरीके इजाद किए जा रहे होंगे कि नहीं जनाब जो माजी में प्रैक्टिस रही हैं उनको जारी रखा जाए? देखिए अरशद, आपने तो ये शुक्र करेंगे वो डिप्टी गवर्नर ही हैं, उनको गवर्नर स्टेट बैंक नहीं बना दिया गया। हेड ऑफ ऑपरेशंस भी हैं, तमाम स्टेट बैंक के ऑपरेशंस भी वही देख रहे हैं जो प्रोफाइल उनका स्टेट बैंक की वेबसाइट पे पड़ा है। देखें ये जो है इट्स लाइक द स्नो दैट मेल्ट्स फ्रॉम द टॉप। ये वो बर्फ है जो पहाड़ के ऊपर से पिघल के नीचे सारे को आलूदा करती है। ये करप्शन ऐसा नासूर है, और ये बात फातिमा जिन्हा ने कही थी और उस ज़माने में कही थी जब करप्शन इतनी ज़्यादा वाज़े तौर पर हमारे घुन की तरह नहीं खा रही थी, कैंसर की तरह हमारे माशरे को, हमारी मईशत को जिस तरह अब खा रही है। जहां आपका प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ होगा और मोहतरम जहां इसहाक डार साहब आपके फाइनेंस मिनिस्टर होंगे, वहां आपको हैरत नहीं होनी चाहिए कि सईद अहमद डिप्टी गवर्नर हैं। देखिए जब सरबुलंद वो जो ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने जब लिखा सारा इनके बारे में कि ये बजटिंग जो है जिस अंदाज से ये रिकनसाइल नहीं हो रहा सारा कुछ, तो उनको फारिग कर दिया गया और उनके खिलाफ जिस तरह निकाला गया सारी कौम के सामने है। तो जो इस तरह की बागियाना बात करता है, जिस तरह आपसे बाइकआउट हो गया, ये बहुत ज्यादा। लतीफ खोसा साहब, मेरी क्योंकि इतना अच्छा मुझे चीजें ये समझ नहीं आती, आप एक मायनाज वकील भी, अगर मुझे ये और आवाम के आसानी के लिए समझा सकें, मैं ये चीजें पढ़ता हूं, अगर आप इसका मतलब समझा दें। बिसाइड दीज 4 फॉरेन करेंसी अकाउंट, the previously opened foreign currency account of Mr. Saeed Ahmed, one former director of First Hajweri Mudarba Company and close friend of mine, and of Musa Ghani, the nephew of my wife, Mr. Bassum Ishaq Dar, were also used to deposit huge foreign currency funds provided by the Sharif family to offer them as collateral to operate different direct indirect credit lines. It is pertinent to mention here that all the instructions regarding the deposits of the Sharif family in the account of Mr. Saeed Ahmed were got executed from Mr. Saeed Ahmed at the relevant times. The credit lines obtained by First Hajweri Mudarba against the foreign currency of the Sharif family offered as collateral were given to the Sharif group of companies in Pak rupees at cost plus small charges to cover the administrative expenses of Hajweri Mudarba. The Sharif group of companies utilized all a full credit line against their foreign currency collateral either directly from the banks or by indirectly obtaining credit lines in Pak rupees in the name of Hajweri Mudarba, Sikandra Masood Qazi, Hajweri Holding, myself and Musa Ghani, etc. All the credit lines in these names were ultimately
passed to Sharif Group of Companies. تو اب یہ جو آف شور کمپنیز سامنے آ گئی ہیں اور اس میں اربوں روپے کی ٹرانزیکشنز نظر آتی ہیں, یہ وہی والی میتھڈالوجی ہے جس بارے میں اس ایفیڈیوٹ کو کہا جاتا ہے کہ انڈر ڈیوریس تھا اور لاہور ہائی کورٹ نے یہ کیس ختم کر دیا اور نیب نے اس پہ ریویو بھی نہیں فائل کیا. دیکھیں بڑی دلچسپ بات ہے ارشد, میں آپ کو بتاؤں, میرے پاس جب یہ آیا تو وہ تفتیشی کو میں نے بلوایا ایف آئی اے کا جو تھا, تو میں نے کہا کہ یار کون سے تھرڈ ڈگری میتھڈ استعمال کیے تھے تم نے جو اتنا تفصیلی جو ہے اقبال جرم میں ایک ایسے شخص سے جو بہت ہی وہ مقام رکھتا ہے اور بہت ہی زیادہ سیزنڈ پالیٹیشین بھی ہے, کیا تم نے استعمال کیا تھا؟ کہتا قسم خدا کی کوثر صاحب ہاتھ بھی نہیں لگایا, ہم نے صرف کہا کہ ہمارے پاس یہ سارے تفصیل موجود ہیں, اب آپ اگر مہربانی کریں گے تو ہمارے لیے بھی آسان ہوگا, آپ کے لیے بھی تفتیش میں. اس نے کہا جی اسحاق ڈار صاحب نے جہاں مرضی مجھے لے کے چلو میں پورا دیتا ہوں. اب آپ دیکھیے اس کا ٹینر دیکھیے ذرا, اس بیان کے ٹینر میں یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ بیان اسحاق ڈار صاحب کے علاوہ کوئی اور اتنا تفصیلی بتا سکے یا بتائے. یہ وہ چیزیں نیٹی گریٹی ہیں جو انہی کی ذاتی دسترس میں نالج میں ہو سکتی ہیں, کوئی اور ان پر جو ہے وہ ادراک نہیں رکھ سکتا ہے. تو اس سے آپ اگر ذرا آگے چلیں تو اس کو تفصیل سے اگر پڑھیں تو اس میں سارا لکھا ہے کہ جو بینامی بھی ٹرانزیکشنز ہوئے جو مختلف ناموں میں بین الاقوامی بینکوں میں جو شریف برادران نے کسی کے ناموں پر کیے. اسی طرح پاک لین میں جو فلیٹس دیے گئے ان کا بھی ہے, حدیبیہ پیپر مل کا بھی ذکر ہے, رائے ونڈ اسٹیٹ پرچیز کی گئی کس کک بیک کمیشن کے, وہ ساری تفصیلیں اس پر موجود ہیں. لیکن باہر کیف یہ ظاہر ہے کہ شریف فیملی کا تو ماشاءاللہ ایک ان پر کوئی لطیف کوثر صاحب, میں ایک چیز آپ سے جاننا چاہتا ہوں, جو ایفیڈیوٹ سے میں نے ابھی کوٹ کیا بطور اٹارنی جنرل آپ کی نظر سے یہ گزرا ہوا ہے؟ جی ہاں بالکل گزرا ہے, جی بالکل گزرا ہے. ہم نے اس کو ایک ریفرنس کا حصہ بھی ہے, ایک ریفرنس کا حصہ بھی ہے. ابھی جو میگا کرپشن کیسز کی لسٹ پڑی ہے نیب میں, اس میں بھی یہ کیس کا ذکر ہے, لیکن وہ کیسز اب آگے شاید مزید چلے نہ, کیونکہ نیب پہ پریشر بہت ہے, ان کا بجٹ کم کرنے کی بات چیت اور دھمکیاں دی جاتی رہی ہیں, اور ساتھ ساتھ ان کے کہا جاتا ہے کہ پر کاٹنے کی بھی باتیں ہیں. وہ ناظرین کے ساروں کے نالج میں ماضی میں پچھلے 2 ماہ میں ہم نے یہ باتیں اور ناخن بھی تراشنے کی بات. میں ناظرین آپ کو ایک دفعہ پھر یاد کراتا چلوں کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی کرسی ابھی خالی ہے. یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب حکومت کو دینا چاہیے, اور انہیں بوائیکاٹ شاید اسی لیے کیا ہوا ہے کہ ان سوالات کے جوابات نہیں ہیں اور بوائیکاٹ کے پیچھے چھپنے کی کوشش کریں. اکرام سہگل صاحب بہت شکریہ ہمیں پروگرام میں جوائن کرنے کا. میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ جناب ہم بات سنیں جی فورنزک آڈٹ ہونا چاہیے, جی اس پہ کمیشن بن جانا چاہیے, کیا کوئی کمیشن اور فورنزک آڈٹ یہ تفصیلات نکال سکے گا, یا یہ بھی قوم کو ایک لال بتی کے پیچھے ٹرک کی لگا رہے ہیں؟ جی میں یہ جتنی بھی جوڈیشل کمیشن فورنزک آڈٹ یہ وغیرہ جتنی باتیں کر رہے ہیں نا جی, جس طرح یہ پاکستان میں ہوتا ہے کہ کسی کو معاملے کو ختم کرنا ہونا تو اس کو پھر کمیشن میں ڈال دیتے ہیں, وہ کمیشن میں ڈائز اے نیچرل ڈیتھ. سمپل بات ہے جی. لطیف کوثر صاحب کو بولیں کہ جی جائے کورٹ آرڈر لے لیں کل ایک کہ جی یہ ہمیں انویسٹیگیشن کرنا ہے, یہ ہمیں پتہ چلا ہے, اس کورٹ آرڈر کے مطابق آپ کسی بھی دنیا میں کسی جگہ جائیں گے وہ پابند ہے وہ بینک اور وہ ملک کہ وہ جتنے بھی آپ کو دے دیں, وہ آپ ایک انویسٹیگیشن فرم لے لیں, آڈٹ فرم لے لیں, ان کو آپ یہ دے دیں. وہ آپ کو ابھی یہ نہیں ہے مینول کی کوئی چیز ہے نہیں, کیونکہ پہلے 6-8 مہینے لگتے تھے مینول ٹریس کرنے, اب سب چیز الیکٹرانک ہے. وہ آپ کو 10-15 دن میں اٹھا کے آپ کی پوری شجرہ کھول دیں گے آپ کو. ٹھیک ہے جی, نمبر 1. دوسری بات میں ایک بات بڑا کلیئر کر دوں, اور کہ یہ باتیں ہو رہی ہیں آف شور کمپنی کی اور آف شور اکاؤنٹ کی. جی دیکھیں آف شور کمپنی اور آف شور اکاؤنٹ لیگل بھی ہے, ٹھیک ہے, لیکن اس کو مینیپولیٹ بھی ہو سکتا ہے, اس کو استعمال بھی ہو سکتا ہے. لیکن اس کے برعکس اگر آف شور اکاؤنٹ ہے اور اس کے ساتھ کوئی آف شور کمپنی نہیں ہے, وہ تو ٹوٹلی انلیگل ہے, وہ تو ٹوٹلی انلیگل. بالکل اکرام سہگل صاحب, آپ نے جو بات کی اس حوالے سے پوری دنیا میں بات چیت ہو رہی ہے, اور میں پاکستان کی پارلیمنٹ, پاکستان کی قومی اسمبلی میں جو حکومت پاکستان نے کہا, میں وہ آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. اس بارے میں اگر ہمارے پروڈیوسر سکرین پہ بھی یہ پوری طرح چلا سکیں. قومی اسمبلی میں وزارت خزانہ نے کہا کہ جناب کیونکہ بینکنگ سیکریسی جو ہے دنیا کے اندر اللیسٹ منی ٹرانسفر جو ہے وہ اس کو جنم دیتی ہے, اور اس کی وجہ سے دنیا کے اندر کرائم بڑھ رہا ہے. اور جناب اسپیکر جو پیسہ پڑا ہے ان کے نام, ان کے اکاؤنٹ نمبر ہمیں مل جانے چاہیے. یعنی حکومت پاکستان کہہ رہی ہے کہ یہ اکاؤنٹ نمبر ہمیں مل جانے چاہیے. اور اس حوالے سے یہ بڑی دردناک حقیقت ہے کہ $32 ٹریلین 32,000 ارب ڈالر ان ٹیکس ہیونز کے اندر دنیا کے مختلف ممالک سے چوری کر کے رکھا گیا ہے, جس میں سوئٹزرلینڈ کے 11 بینکوں میں $7,000 ارب پڑے,
اور ان کے منسٹر نے سپیچ دی ہے کہ پاکستان سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا $200 ارب سوئٹزرلینڈ کے بینکوں میں پڑا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا, ARY نہیں کہہ رہا, یہ قومی اسمبلی میں باقاعدہ طور پہ ڈیبیٹس کوئی بھی شخص جا کے 9 مئی 2014 کی یہ ڈیبیٹ نکال کے دیکھ سکتا ہے. حکومت پاکستان خود کہہ رہی ہے کہ جناب چوری کا پیسہ پڑے اور $200 ارب پڑے ہیں سوئس بینکوں میں. باقی دنیا سوئس گورنمنٹ کے ساتھ لیٹرز لکھ رہی ہے, اپنا پیسہ واپس لے کے آ رہی ہے. سٹولن ایسٹ ریکوری انیشیٹو, ورلڈ بینک اور UN کی مشترکہ ایک کاوش ہے, اس کو ابھی تک ہماری حکومت نے کوئی لیٹر نہیں لکھا, صرف اسمبلی میں بیان دے دیا کہ جناب $200 ارب پڑے اور ہم کوشش کر رہے ہیں واپس لائیں. کیا یہ وجہ ہے کہ وزیر اعظم کے بچوں کی آف شور کمپنیز تھی تو ان کے سمدھی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے اس پہ آگے پروگریس نہیں کیا اور IMF کے آگے کشکول لے کے تو چلے گئے, لیکن یہ $200 ارب واپس لانے کے لیے کوئی اقدام نہیں لیا؟ دیکھیے اس میں ارشد, اس میں بڑی سمپل بات یہ ہے کہ لطیف کھوسہ صاحب ہیں, میں ان کا بڑا رسپیکٹ کرتا ہوں, لیکن یہ اپنے بھی گریبان میں دیکھیں اور اپنے زرداری صاحب کے بارے پوچھیں کہ جب ان لوگ نے جو راک پورٹ کیس ہوا تھا, اس کے بعد جو انہوں نے جو ان کی ایویڈنس تھی جنیوا سے نکلوایا تھا, ان لوگ نے باکسز میں واجب شنٹلسن گئے تھے, کس طرح گئے تھے, ٹوٹلی انلیگل تھا کہ وہ ایویڈنس کو غائب کر دیا گیا وہاں سے. اور دیکھیں بات یہ ہے کہ سب اس میں انوالوڈ ہیں, اس کے اندر کوئی یہ نہیں کہ آپ شریف فیملی کو خالی آپ ٹارگٹ کریں. اس کے اندر ان کے پاس جب ان کو پتہ چلا ان کے 150 کمپنیز آصف زرداری صاحب کے ہیں, یہاں پر ایک بینک اون کرتے ہیں آصف زرداری صاحب, وہ بینک کس طرح موریشس میں ایک آف شور کمپنی بنائی ہوئی ہے, اس کے تھرو یہ بینک اون کرتے ہیں. یہ سب دنیا کو پتہ ہے, اسٹیٹ بینک کو بھی یہ بات پتہ ہے. اگر آپ دوسری طرف دیکھنا چاہتے ہیں وہ دوسری طرف دیکھیں, بٹ بات یہ ہے کہ اسپیسیفکلی اگر آپ اس پہ لے جائے ٹیکس اوریجن پر, تو آپ کو سمپل بات دکھانا پڑے گا کہ یہ پیسہ اگر گیا یہاں سے تو اس کیسے گیا. ایک اور سوال بھی اکرام سہگل صاحب ویری کوئکلی میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں, وزیر اعظم کے ٹیکس ڈکلیریشن اور ایسٹ ڈکلیریشن میں یہ چیز ہے کہ ان کے صاحبزادے جو کہ آف شور کمپنیاں چلاتے ہیں اور الحمدللہ اقرار کر چکے ہیں کہ آف شور کمپنیاں چلاتا ہوں, وہ وزیر اعظم کو $19,14,000 ایک دفعہ بھیجتے ہیں, $19,22,000 ایک دفعہ بھیجتے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا, وزیر اعظم کے اپنے اثاثوں میں ڈکلیئرڈ ہے. حساس صاحب جو کہ آف شور کمپنی چلاتے ہیں وہ بھیجتے ہیں. اس سے کوئی فرق پڑتا ہے؟ برطانیہ میں تو وہاں پہ لوگ سڑکوں پہ نکل آئے ہیں, تو یہاں پہ اس پہ کچھ سوال جو ہو رہے ہیں ابھی تک, کوئی فرق پڑتا ہے یا نہیں پڑتا؟ یہاں پر کس طرح فرق پڑ سکتا ہے جی؟ یہاں پر جتنا آپ کے پاس پیسے ہیں اور آپ کے پاس اچھا وکیل ہے تو آپ تو کچھ بھی کرا سکتے ہیں. آپ چور کو آپ انوسنٹ ڈکلیئر کر سکتے ہیں, انوسنٹ کو آپ چور ڈکلیئر کرا سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا جی. بات یہ سمپل بات یہ ہے کہ اگر آپ نے دیکھنا ہے, آپ کے پاس فور دا فرسٹ ٹائم ایک چیز ہے جو خالی پاکستان میں نہیں ہے, اور جس طرح آپ نے بالکل ٹھیک کہا, یہ ARY نے انوینٹ نہیں کیا, یہ کسی پاکستانی نے انوینٹ نہیں کیا, کسی اپوزیشن نے انوینٹ نہیں کیا, یہ تو دنیا میں نکلا. دنیا رائٹ. اکرام سہگل صاحب آپ کو اس حوالے سے کچھ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, یا جیسے کہتے ہیں کہ جناب سٹارم ان ٹی کا بس 2-4 دن کی بات ہے, اس کے بعد یہ معاملہ خود ہی ٹھنڈا ہو جائے گا, جیسے اتنے کمیشنز بنے, اتنی انکوائریز ہوئیں, ساری فائلیں پڑی ہوتی ہیں دفاتر میں, اس پہ بھی کچھ نہیں ہوگا یا کچھ امید رکھنی چاہیے؟ میں آپ کو تھوڑا سی اس کو کرکٹ کرتا ہوں. یہ میں آپ کو ایک تھوڑی سی کہانی بتاتا ہوں. تھوڑے دن پہلے میں کوئی 2 مہینے پہلے اپنے کوئی ہمارے تاج صاحب کے پوتے کی شادی تھی, میں ادھر گیا. تو جب میں جلدی میں پلین پکڑا تو میں نکل آیا تو ایک لڑکا پیچھے میرے بھاگے, 2 لڑکے بھاگے مجھے, اور انہوں نے پورا کہ سر آپ کدھر جا رہے ہیں. تو میں نے بولا کہ میں نے پلین پکڑنا اس لیے میں آیا تھا. تو اس نے مجھے بولا سر پتہ نہیں کب ملاقات ہوتا ہے, اس نے مجھے گلے ملا. وہ 3 ہفتے کے بعد وہ لڑکا شوال میں شہید ہو گیا, کیپٹن عمیر عباسی. وہ کس لیے شہید ہوا؟ اس لیے شہید ہوا کہ یہ چور کے بچے یہ اپنے پیسے باہر رکھتے ہیں, یہ اس لیے. ٹھیک ہے, میں لعنت دیتا ہوں ان جیسے لوگوں کے اوپر, کیونکہ بات یہ ہے کہ ہمارے لوگ شہید ہو رہے ہیں اور جگہ جگہ وہ دہشت گردی شکار ہیں, اور یہی پیسے جو ہیں یہ حوالے سے آگے جا. بالکل صحیح ہے. اکرام سہگل صاحب بہت شکریہ ہم سے بات چیت کرنے کا. ناظرین یہاں پہ لیں گے, اور اکرام سہگل کا غصہ ان لوگوں کے لیے ہے, ان لوگوں کے لیے انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے جو پاکستانیوں کا ٹیکس چوری کر رہے ہیں, اور دوسری طرف ہمارے جوان, ہمارے پاکستانی اس ملک کی حفاظت کے لیے اپنا خون دے رہے ہیں, شہید ہو رہے ہیں. ایک وقفہ لیتے ہیں ناظرین, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. علی رضا عابدی صاحب, سٹولن ایسٹ ریکوری انیشیٹو جو کہ ورلڈ بینک اور یونائٹڈ نیشنز کے اشتراک سے چلائی جانے والی ویب سائٹ ہے, نعیم الحق صاحب بھی اس کا ذکر کہتے ہیں, وہاں وزیر اعظم پاکستان کا نام بھی ہے, اور اس کے حوالے سے جہاں پہ نیلسن اور نیسکول جس کا کہ اعتراف حسین نواز کر چکے ہیں, وہاں شیمراک اور چینرن جرسی پرائیویٹ لمیٹڈ کا بھی نام آ رہا ہے جس کے بینیفیشل اونر پرائم منسٹر نواز شریف صاحب ہیں. آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گے پرائم منسٹر نواز شریف صاحب سے اس حوالے سے؟
دیکھیں انہوں نے تو جوڈیشل کمیشن بنا دیا ہے اور کہا ہے کہ ججز جو ان کا کیس ہے اس کو لے کے چلیں. ایز اے پارٹی متحدہ قومی موومنٹ نے اس کو ویلکم بھی کیا ہے کہ ٹھیک ہے کمیشن آپ نے بنایا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کو پارلیمنٹ میں فردر اس پہ ڈیبیٹ ہو کے اس کا ایک پورا باقاعدہ لائحہ عمل طے کرنا چاہیے, اور یہ اسٹولن ایسٹ ریکوری انیشیٹو کو باقاعدہ پارلیمنٹ کی طرف سے ایک اے پی سی کی تحت ایک ڈیسیجن کے تحت ایک خط لکھا جائے, اور ادھر میں سمجھتا ہوں کہ اور بہت سارے لوگ اور لیڈران ہوں گے جن کے پیسے وہاں پہ موجود ہیں باہر, اور وہ بھی سارے کے سارے واپس آنے چاہیے. اور اس میں ارشد ایک چیز اور بہت ضروری ہے کہ یہ ہمارے بینکس جو ہیں یہ خود ہی یہ انیشیٹو دیتے ہیں یا پھر یہ آفرز دیتے ہیں. تو پاکستان کے جو بینکس جو آپ کے پیسے کو باہر رکھوانے کے لیے خود آتے ہیں لوگوں کے پاس اور کہتے ہیں, تو اس میں بینکس اور بینکرز یہ بھی فیسیلیٹیٹرز میں آنے چاہیے اس کے. ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک, ابھی میں نے آپ کو حلف نامہ اسحاق ڈار صاحب کا, وہ ماضی میں نواز شریف صاحب فیملی کے لیے یہ کرتے رہے. سردار لطیف کھوسہ صاحب, اسٹولن ایسٹ ریکوری انیشیٹو ویب سائٹ یونائٹڈ نیشنز کی اور ورلڈ بینک کی, اس پہ شیمراک اور چندرن جرسی کا نام ہے. یہ نام آپ کی نظر سے پہلے بھی گزرے ہیں جو اب یو این اور ورلڈ بینک کی اس ویب سائٹ پہ موجود ہیں؟ جی بالکل گزرے ہیں. کس حوالے سے؟ دیکھیے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ڈو وی ہیو دا پولیٹیکل ول. ہم ساری باتیں کر رہے ہیں, دیکھیں بات تب یہ تکمیل پذیر ہوگی یا اس کا کوئی نتیجہ نکلے گا جب یہ پولیٹیکل ول ہوگی. ہماری پارلیمنٹ سوائے یعنی وہاں ایک بحث و تمہیز کے وہ بھی کورم کبھی پورا نہیں ہوتا. آج بھی شرمناک طریقے سے کورم پورا نہیں تھا, اور پوائنٹ آؤٹ کرنے والے بھی حکومتی جو خود تھے اور جس وجہ سے نہ ہوا. تو مجھے بتائیں کہ جب اگر اتنی عدم دلچسپی آپ کے پارلیمنٹیرینز لطیف کھوسہ صاحب, میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں, یہ جو شیمراک اور چندرن جرسی کا نام اسٹولن ایسٹ ریکوری انیشیٹو ویب سائٹ پڑا ہے, یہ دونوں کمپنیاں کیا کر رہی تھیں؟ یہ تو نواز شریف صاحب کو چاہیے کہ ہی شوڈ سٹیپ ڈاؤن. پہلی چیز یہ ہے کہ وہ والنٹیرلی, دیکھیے مورل فائبر اس گورنمنٹ کا اتنا کمزور ہو گیا ہے اس سارے سکینڈل. دیکھیں ایک پرسیپشن ہوتا ہے, ایک پرسیپشن جو جس کی بنیاد بہت ٹھوس شواہد ہیں, جو میں الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا صرف پاکستان کا نہیں دنیا ساری کا. دیکھیے یہ جو انٹرنیشنل کنسورشیم آف انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں, یہ ساری دنیا کی کریم ہے جنہوں نے یہ ڈیسائفر کیا ہے, اور اس کی وجہ سے جو کچھ سارا آپ دنیا میں ایک ہلچل مچ گئی ہے. جو مہذب قومیں ہیں, جو جمہوری قومیں ہیں, وہاں تو آپ دیکھیں کہ حکومتیں وہ ختم ہو جائیں گی, اور اگر یہ گھسی پٹی چلی بھی تو یہ اگلے الیکشن میں اتنی بری طرح مار کھائیں گی کہ عوامی جو بیک لیش ہے وہ پوری طرح اپنے پورے جوبن آب و تاب سے ان کو سردار لطیف کھوسہ صاحب, علی رضا عابدی صاحب, آپ سب کا پروگرام میں شرکت کا شکریہ. ناظرین, یہ جو ویب سائٹ اسٹولن ایسٹ ریکوری انیشیٹو آپ نے دیکھا, یہ ورلڈ بینک اور یونائٹڈ نیشنز کی بنائی ہوئی ویب سائٹ ہے. ارشد شریف یا ARY نے نہیں بنائی, وہاں پہ بھی ہمارے وزیر اعظم کا نام ہے, اور لطیف کھوسہ صاحب نے اس کی کنفرمیشن بھی دی ہے. نون لیگ کی کرسی ناظرین آج بھی خالی رہی, بوائیکاٹ کی آڑ میں چھپ رہے ہیں کیونکہ ان سوالات کا جواب ان کے پاس نہیں ہے. آج کے پروگرام میں ناظرین اتنا ہی, اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.